बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम क्लास 5। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। सबसे पहले आप सबको रमज़ान का महीना बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह पाक इस महीने को हम सब के लिए खैर व बरकत वाला बनाए और हमें इस महीने की रहमतों और बरकतों से फैज़याब होने का मौका दे, आमीन। आज हमारा इस्लामियात का दूसरा लेक्चर है। इसमें हम बाबअव्वल ईमानियात के बारे में पढ़ेंगे। हमने अपने पिछले लेक्चर में भी इसके बारे में पढ़ा था। आज फिर से दोहरा लेते हैं। ईमानियात क्या चीज़ है? हर मुसलमान के लिए जिन बातों पर दिल से यकीन रखना ज़रूरी है, इसको ईमानियात कहते हैं। आज हमने जो पढ़ना है वो है हमारा सबक नंबर 2, अस्माए हुस्ना। अस्माए हुस्ना क्या चीज़ है? अल्लाह ताला के नामों को अस्माए हुस्ना कहते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला के 99 नाम हैं, जिसने इनको याद किया वो जन्नत में दाखिल होगा। अब हम अपना काम शुरू करते हैं। अपना काम शुरू करने से पहले आपने अपनी सबक नंबर 2 अस्माए हुस्ना की वर्कशीट पर डेट भी डाल देनी है और वीक नंबर 2A मेंशन करेंगे। जिस भी दिन आप काम करेंगे उस दिन जो तारीख हो आप वो मेंशन कर दीजिएगा। अब हम आते हैं अपने काम की तरफ। सवाल नंबर 1 है आपका, अल्लाह ताला ने हमें बेशुमार नेमतें बगैर मांगे अता फरमाई हैं। आप इनमें से कोई सी 5 नेमतें लिखें। पहला पॉइंट लिखा हुआ है, इसे देखते हैं। अल्लाह ताला ने हमें 2 आंखें बगैर मांगे अता फरमाई हैं। इसी तरह हमने नंबर 2, 3, 4 और 5 खुद लिखना है। नंबर 2 में आप लिखेंगे, अल्लाह ताला ने हमें 2 कान सुनने के लिए अता फरमाए। नंबर 3, अल्लाह ताला ने हमें 2 पाँव अता फरमाए। नंबर 4, अल्लाह ताला ने हमें सोचने के लिए अक्ल अता फरमाई। नंबर 5, अल्लाह ताला ने हमें चखने के लिए जुबान अता फरमाई। अब हम अपना सवाल नंबर 2 करेंगे। एराब लगाएं और खुश खत लिखें। आप ये देखिए कि ये अल्फाज आपके प्रिंट हुए हैं। इस पे आपने सबसे पहले एराब लगाने हैं और फिर उन्हीं को देखते हुए बिल्कुल सामने साफ सुथरा लिखना है, जिस तरह से मैंने सामने लिखा हुआ है। एराब के बारे में मैं आपको बताती जाती हूँ और फिर जिस तरह आपका पहला वाला होगा बिल्कुल उसी तरह सामने 2-2 दफा आपने इसको खुशखत लिख लेना है। अजलीलू, इसके ऊपर एराब लगे हुए हैं। अर्रकीबू से स्टार्ट करते हैं। अर्रकीबू, अलिफ के ऊपर जबर, र के ऊपर शद और जबर आएगी, काफ के ऊपर जेर, ये के ऊपर जज़म आएगी और बे के ऊपर पेश। अर्रकीबू। अगला है अल हकीमू, अलिफ के ऊपर जबर, लाम के ऊपर जज़म आएगी, हे के ऊपर जबर आएगी, काफ के नीचे जेर, ये के ऊपर जज़म आएगी और मीम के ऊपर पेश। अल हकीमू। अल बाइसू, अलिफ के ऊपर जबर, लाम के ऊपर जज़म, ब के ऊपर जबर, आइन के नीचे जेर और से के ऊपर पेश। अल बाइसू। अल वकीलू, अलिफ के ऊपर जबर, लाम के ऊपर जज़म, वाव के ऊपर जबर, काफ के नीचे जेर, य के ऊपर जज़म आएगी और लाम के ऊपर आप पेश लगाएंगे। अल वकीलू। अगला लफ्ज है हमारा अल वलीयू, अलिफ के ऊपर जबर, लाम के ऊपर जज़म, वाव के ऊपर जबर, लाम के नीचे जेर और छोटी या जो ये बनी हुई या य के ऊपर शद आएगी और पेश। अल वलीयू। अगला लफ्ज है हमारा अल मुब्दियू, अलिफ के ऊपर जबर, लाम के ऊपर जज़म, मीम के ऊपर पेश, ब के ऊपर जज़म, दाल के नीचे जेर और छोटी या और हमजा बनी हुई है उसके ऊपर आपने पेश डालनी है। अल मुब्दियू। अगला लफ्ज है हमारा अल मुमीतू, अलिफ के ऊपर जबर, लाम के ऊपर जज़म, मीम पहले वाले मीम के ऊपर पेश और दूसरे वाले मीम के नीचे जेर, य के ऊपर जज़म और त के ऊपर पेश। अल मुमीतू। अगला लफ्ज है अल वाजिदू, अलिफ के ऊपर जबर, लाम के ऊपर जज़म, वाव के ऊपर जबर, जीम के नीचे जेर और दाल के ऊपर पेश। अल वाजिदू। अगला लफ्ज है अल वाहिदू, अलिफ के ऊपर जबर, लाम के ऊपर जज़म, वाव के ऊपर जबर, ह के नीचे जेर और दाल के ऊपर पेश। अल वाहिदू। अगला लफ्ज है अस समदू, अलिफ के ऊपर जबर, अस समदू है ना, अलिफ के साथ स्वाद मिलाकर पढ़ा जाएगा तो स्वाद के ऊपर शद आएगी और जबर, मीम के ऊपर जबर और दाल के ऊपर पेश। अस समदू। अगला लफ्ज है अल कादिरू, अलिफ के ऊपर जबर, लाम के ऊपर जज़म, काफ के ऊपर जबर, दाल के नीचे जेर और र के ऊपर पेश। अल कादिरू। अगला लफ्ज है अल मुकद्दिमू, अलिफ के ऊपर जबर, लाम के ऊपर जज़म, मीम पर पेश, काफ पर जबर, दाल पर शद आएगी और नीचे जेर और मीम पर पेश। अल मुकद्दिमू। अगला लफ्ज है अल अव्वलू, अलिफ के ऊपर जबर, लाम के ऊपर जज़म और अलिफ लाम अलिफ ला है ना लफ्ज, अलिफ के ऊपर जबर, वाव के ऊपर शद और जबर और लाम के ऊपर पेश। अल अव्वलू।
الظاہرو، الظاہرو الف کے اوپر زبر، زوئیں کے اوپر شد اور زبر، ہ کے نیچے زیر ہے اور ر کے اوپر پیش ہے، الظاہرو۔ یہ دیکھیے بچوں، جس طرح ہم نے ان کے اوپر اعراب لگایا بالکل اسی طرح آپ نے اس کو سامنے 2 بار لکھنا ہے اور اعراب کا خصوصی طور پر خیال رکھنا ہے۔ اب ہم اپنا سوال نمبر 3 کریں گے، اسماء حسنیٰ کا ترجمہ لکھیں۔ اسماء حسنیٰ آپ کو دیے گئے ہیں، سامنے ترجمے کے لیے بلاک بنے ہوئے ہیں، آپ نے اس میں اس کا ترجمہ لکھنا ہے۔ سب سے پہلے ہے الکریمو، بے مانگے عطا کرنے والا، الحکیمو، بڑی حکمت والا، الشہیدو، حاضر و موجود، المعیدو، دوبارہ پیدا کرنے والا، الماجدو، بزرگی والا، المجیبو، دعا قبول کرنے والا، المجیدو، بڑی بزرگی والا، المحصی، اچھی طرح شمار کرنے والا، الممیتو، موت دینے والا، الاحدو، یکتا۔ المقتدرو، بہت زیادہ قدرت والا، الآخرو، سب کے بعد، المؤخرو، پیچھے ہٹانے والا۔ اب ہم اپنا سبق نمبر 3 کریں گے، یہ بھی ہے سبق نمبر 3 اسماء حسنیٰ۔ سوال نمبر 1 ہے اعراب لگائیں، خوش خط لکھیں اور ترجمہ لکھیں۔ سب سے پہلے یہ جو الفاظ آپ کو دیے گئے ہیں ان کو آپ نے اعراب لگانے ہیں، پھر ان کو سامنے وہیں سے دیکھ کر بالکل اسی طرح مکمل اعراب کے ساتھ سامنے خوش خط لکھیں گے اور اس کے بعد آپ نے اس کا ترجمہ لکھنا ہے۔ تو آئیے سب سے پہلے اعراب کے بارے میں آپ کو بتاتی ہوں۔ الباطنو، یہ دیکھیے سامنے اس پر اعراب لگے ہوئے ہیں۔ نیکسٹ پہلے اب آپ نے ان پر اعراب لگانے ہیں اور اس کے بعد اسی کو دیکھتے ہوئے سامنے ہم لکھیں گے۔ سو پہلا لفظ ہے المتعالو، الف کے اوپر زبر، لام کے اوپر جزم، میم پر پیش، ت کے اوپر زبر ہے، عین کے اوپر زبر ہے اور لام کے اوپر پیش ہے۔ اگلا لفظ ہے التوابو، الف کے اوپر زبر، ت کے اوپر شد اور زبر، واو کے اوپر بھی شد اور زبر اور ب کے اوپر پیش، التوابو۔ اگلا لفظ ہے العفو، الف کے اوپر زبر، لام پر جزم ہے، عین کے اوپر زبر ہے، فے کے اوپر پیش ہے اور واو کے اوپر شد اور پیش دونوں ہیں۔ اگلا لفظ ہے مالک الملکی، میم کے اوپر زبر، لام کے نیچے زیر، پہلے والے کاف کے اوپر پیش ہے اور ملکی کے بارے میں اب پڑھیں گے۔ مالک الملکینہ، لام کے اوپر جزم ہے، میم کے اوپر پیش، لام کے اوپر پھر سے جزم اور کاف کے نیچے زیر۔ المقسطو، الف کے اوپر زبر، لام کے اوپر جزم، میم کے اوپر پیش، کاف کے اوپر جزم، سین کے نیچے زیر اور توئیں کے اوپر پیش، المقسطو۔ الغنیو، الف پر زبر، لام پر جزم، غین پر زبر، نون کے نیچے زیر اور ی کے اوپر شد اور پیش، الغنیو۔ المانیو، الف کے اوپر زبر، لام پر جزم، میم پر زبر، نون کے نیچے زیر اور عین کے اوپر پیش، المانیو۔ اگلا لفظ ہے النافیو، الف پر زبر، نون پر شد اور زبر، ف کے نیچے زیر اور عین کے اوپر پیش، النافیو۔ اگلا لفظ ہے الہادی، الف پر زبر، لام پر جزم، ہا کے اوپر زبر، دال کے نیچے زیر اور چھوٹی یا کے اوپر جو ہے وہ جزم ہے۔ الباقی، الف پر زبر، لام پر جزم، ب کے اوپر زبر، کاف کے نیچے زیر اور ی کے اوپر جزم۔ الرشیدو، الف پر زبر، ر کے اوپر شد اور زبر، شین کے نیچے زیر، ی کے اوپر جزم اور دال پر پیش، الرشیدو۔ اور آخری ہمارا لفظ ہے الصبورو، الف پر صبر، سواد پر شد اور زبر، ب کے اوپر پیش، واو کے اوپر جزم اور ر کے اوپر پیش، الصبورو۔ ابھی ہم نے یہاں پہ جو اعراب لگائے آپ نے اسی کو دیکھتے ہوئے یہاں پہ یہ دیکھیے خوش خط لکھنے کا کالم بنا ہوا ہے، آپ نے بالکل اسی طرح سے اس کو صاف ستھرا اتارنا ہے۔ اب ہم آتے ہیں اس کے ترجمے کی طرف۔ اب ہم اس کا ترجمہ لکھیں گے۔ الباطنو، پوشیدہ، یہ لکھا ہوا ہے، اگلا آپ نے خود اسی طرح سے کرنا ہے۔ المتعالو، مخلوق کی صفات سے برتر۔ التوابو، توبہ قبول کرنے والا۔ العفو، معاف کرنے والا۔ مالک الملکی، تمام ملکوں کا بادشاہ۔ المقسطو، بڑا انصاف والا۔ الغنیو، سب سے بے نیاز۔ المانیو، روکنے والا۔ النافیو، نفع پہنچانے والا۔ الہادی، ہدایت دینے والا۔ الباقی، ہمیشہ باقی رہنے والا۔
الرشیدو سب کا رہنما، الصبورو بڑا بردبار۔ اب ہم سوال نمبر 2 کریں گے۔ ترجمے کے سامنے اسماء حسنہ لکھیں۔ ترجمہ آپ کو دیا ہوا ہے، اس کے سامنے بلاک بنا ہوا ہے اسماء حسنہ کا، اس میں ہم نے اسماء حسنہ لکھنے ہیں۔ پوری کائنات کا والی، الوالیو معاف کرنے والا، العفو تمام ملکوں کا بادشاہ، مالک الملکی غنی کرنے والا، المغنی ہدایت دینے والا، الہادی بہت بڑا محسن، البرو بہت نرمی کرنے والا، الرؤوف بڑا انصاف والا، المقسط روشن کرنے والا، النور بغیر نمونے کے پیدا کرنے والا، البدیع۔ اب ہم سوال نمبر 3 کریں گے۔ مندرجہ ذیل لوگ اللہ تعالیٰ کا کون سا نام لے کر دعا مانگیں گے؟ پہلا والا کیا ہوا ہے الف، اپنے گناہوں سے توبہ کرنے والا، یا توابو کہہ کر۔ بے ہے اللہ تعالیٰ سے ہدایت مانگنے والا، یا ہادی کہہ کر۔ جیم ہے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنے والا، یا عفو کہہ کر۔ آج ہم نے اسلامیات کا سبق نمبر 2 اور 3 مکمل کیا ہے۔ آپ نے بھی یہ کام بالکل اسی طرح اپنی ورک شیٹس پر مکمل کرنا ہے۔ رائٹنگ آپ کی صاف ستھری ہونی چاہیے، اعراب کا خصوصی خیال رکھیے گا۔ اس کام کو اچھی طرح سے یاد کریں اور پیر کے دن اس کام کو اسکول آ کر چیک کروائیں۔ رمضان المبارک کا مہینہ